یوم یکجہتی کشمیر آزاد کشمیر میں بھی بھرپور انداز میں منایا گیا. اہل کشمیر نے یکجہتی کا اظہار کرنے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا. وزیر اعظم عمران خان کی اپیل پر آزاد کشمیر بھر میں بھی یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز میں منایا گیا. ہم نے یونائٹڈ نیشنز کو اور جو بڑی طاقتیں ہیں ان کو ہم نے یہ کنونس کرنا ہے کہ انہوں نے اس میں انٹروین کرنا ہے. یکجہتی کشمیر کے حوالے سے وزیر اعظم سیکرٹریٹ سے یادگار غازی ملت تک ایک ریلی کا بھی انعقاد کیا گیا جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. سب سے پہلے تو ہم پاکستانی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ پہلا سٹیپ, بلکہ میں اس کو پہلا سٹیپ کہوں گی کہ ہم سب پاکستان میں بھی یہاں پہ بھی ہم کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اکٹھے ایک ٹائم پہ. یوم یکجہتی کے موقع پر سپریم کورٹ آزاد کشمیر کے چیف جسٹس جسٹس راجہ سعید اکرم خان کی قیادت میں بھی ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا. وزیر اعظم عمران خان کا کشمیریوں سے یکجہتی کا یہ اظہار 22 کروڑ پاکستانیوں کی لازوال محبت کا عملی ثبوت ہے. کیمرامین فدا حسین کے ساتھ سردار رضا خان, ARY نیوز, آزاد کشمیر.